अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यह शाबान का महीना चल रहा है, जिसको लोग शब बरात का महीना भी लोग कहते हैं, बोलते हैं। तो इसमें एक बात जो है बहुत अहम है, इसको आप लोग पूरी वीडियो गौर से सुने कि शब बरात में हमें किस तरह जो है इबादत करनी है और कौन सी इबादत करनी है। तो शब बरात में हमें किस तरह की इबादत करनी है, कौन सी इबादत करनी है जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा सवाब मिले, ज़्यादा से ज़्यादा हमें नेकी मिले। तो लिहाजा इस वीडियो में आप सारी बातों को इंशाअल्लाह सुनेंगे तो पूरी बात इंशाअल्लाह आपको समझ में आ जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले एक मरतबा कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और एक मरतबा दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले। हुसूल बरकत की नीयत से पढ़ता भी हूँ, पढ़वाता भी हूँ। तो शब बरात जो है कोई उसका वक्त जो है कोई ख़ास नहीं है कि 12 बजे के बाद जो है उसका वक्त शुरू होता है, बल्कि जो भी फजीलत वाली रात होती है जैसे शब कदर, तो मगरिब बाद उसका वक्त शुरू हो जाता है हत्ता मतलअल फजर, फजर तक के उसका वक्त होता है, यानी सुबह सादिक तक। तो इसी तरीके से शब बरात जो है मगरिब की जब अजान हो जाएगी तो मगरिब की अजान से लेकर के और ख़त्मे सहरी तक, तहज्जुद के ख़त्म तक, तहज्जुद के आखिरी वक्त तक और इसी तरीके से फजर का वक्त जो शुरू होता है उस वक्त तक ये पूरी रात जो है वो शब बरात कहलाएगी, लैलतुल बारात कहलाएगी। लिहाजा हम में से बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि इशा के बाद 9 बजे के बाद, 10 बजे के बाद, 12 बजे के बाद जो है इबादत करेंगे। ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि उसका वक्त शुरू हो चुका है। मगरिब की जब अजान हो गई तो फजर की अजान से पहले पहले। तो इसमें जो है पहली बात ये सुन लीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या सहाबे कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन से कोई ऐसा खास अमल, कोई नमाज का तरीका, कोई खास सूरत पढ़ने का तरीका, कोई खास सूरत पढ़ने की फजीलत, कोई ताकीद या और भी कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा वजीफा, कोई दुआ दरूद इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सहाबा से साबित नहीं है। लिहाजा हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अगर पूरी रात गुजार देंगे, हमारी रात गुजरेगी तो इंशाअल्लाह हर मिनट नहीं बल्कि हर सेकंड का हमें सवाब मिलेगा। अब वो कैसे, आप जो है पूरी वीडियो को गौर से सुने। तो पहला काम तो यह है, अगर आपने सिर्फ शब बरात की वजह से आप मस्जिद में आए हुए नमाज पढ़ने के लिए या मस्तूरात माँ बहन जो है घर में नमाज पढ़ रही है, शब बरात की वजह से आज जो है मगरिब की नमाज भी पढ़ रही है, ऐसा भी पढ़ेंगी और इसी तरीके से फजर भी पढ़ेंगी, तो मतलब यह है कि आप जो है सिर्फ शब बरात के नाम के ऊपर जो है शब बरात की वजह से आप नमाज पढ़ रही हैं या आप नमाज पढ़ रहे हैं, ऐसा करना गलत है। फर्ज नमाज जो है वो फर्ज है तो है, शब बरात में भी फर्ज है, गैर शब बरात में भी फर्ज है। तो शब बरात के नाम पर जो है नमाजी लोग बढ़ जाते हैं, नमाज न पढ़ने वाले भी नमाज पढ़ने के लिए आते हैं। ऐसी कोई खास फजीलत नहीं है कि शब बरात में नमाज पढ़ेंगे तो ज्यादा सवाब मिलेगा और नहीं पढ़ेंगे तो ना पढ़ने का गुनाह उतना ही है जितना गुनाह जो है गैर शब बरात में जो है नमाज न छोड़ने का गुनाह है। तो लिहाजा नमाज अगर आपने वाकतन जो है वाकतन जो है आप नमाजी है, नमाज की पाबंदी करते हैं तो अच्छी बात है, वरना अगर आप बेनमाजी है, नमाज नहीं पढ़ते हैं, शब बरात की वजह से आप नमाज पढ़ने के लिए आए हुए हैं, तो लिहाजा आप जो है अल्लाह से, अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लीजिए। अल्लाह मैं तौबा करता हूँ जो मैंने नमाज छोड़ी है, नमाज में कज़ा इंशाअल्लाह मैं अपनी जिंदगी में उसको पूरी करूंगा, कज़ा नमाज पूरी करूंगा और इसी तरीके से आज के बाद से मैं पक्का नमाजी हो गया, अल्लाह मुझे नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। तो मगरिब की नमाज आप पढ़ लेने के बाद जो है, बल्कि मैं बताया करता हूँ कि अगर आपको रात में जागना है तो थोड़ी देर जो है, आधा घंटा हो, 1 घंटा हो, जितना हो सके आपके पास वक्त हो, दोपहर में यानी जोहर के बाद जो है कैलूला की नियत से थोड़ी देर आराम कर लेने से ये जो है आपके लिए रात में जगना जो है ये आपके लिए मुआविन होगा और आपके लिए जगना आसान होगा। तो थोड़ी देर जो है दोपहर के वक्त सो लेना, ये सुन्नत समझ करके ये आपके लिए जो है मुफीद है होगा, रात में जगने के एतबार से आपके लिए कारआमद होगा। तो लिहाजा मगरिब की नमाज जमात 3 रकात पढ़ लेनी है या घर में मस्तूरात पढ़ ले तो 3 रकात नमाज पढ़ ले, 2 रकात सुन्नत
پھر 2 رکعت نفل، پھر 2 رکعت نفل، تو یہ 2 رکعت سنت، 2 رکعت نفل، 2 رکعت نفل، 6 رکعت نماز ہو گئی۔ یا 2 رکعت سنت آپ الگ پڑھ لیں اور پھر 2 رکعت کر کے 6 رکعت نماز آپ الگ پڑھ لیں، تو یہ آپ کی اوابین کی نماز ہو جائے گی۔ تو آپ نوافل اگر جتنا زیادہ پڑھنا چاہے 2 رکعت کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے عشاء کا وقت ہوگا، عشاء کی نماز کا وقت ہوگا، تو لہذا اسی بیچ میں اگر آپ کے پاس وقت ہے تو قرآن شریف کی تلاوت کر لیجئے۔ قرآن کی تلاوت میں حدیث شریف کے اندر بھی آیا ہے کہ سورہ واقعہ جو ہے مغرب عشاء کی نماز، مغرب اور عشاء کے بیچ میں پڑھنی چاہیے، تو لہذا مغرب عشاء کے بیچ میں سورہ واقعہ جو سورہ رحمان کے بعد ہے 27ویں پارے میں ہے، آپ اس کی تلاوت کر لیجئے۔ اور صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف شب برات میں پڑھنا ضروری ہے، ہمیشہ یہ سورت پڑھنی چاہیے، اس سے جو ہے رزق کے اندر برکت ہوتی ہے۔ لہذا آپ عشاء کی نماز پڑھیں گے، عشاء کی نماز فرض نماز ادا کرنے کے بعد 2 رکعت سنت پڑھ لیں، 2 رکعت نفل پڑھ لیں۔ وتر بہتر ہے کہ آپ آخری وقت میں تہجد پڑھ لیں اس رات میں خاص طور سے، اور وتر جو ہے آپ لاسٹ میں پڑھیں، آخری میں پڑھیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ نے وتر کی نماز آپ نے پہلے پڑھ لی، بعد میں تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ کی بات نہیں، آپ نماز وتر کے بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں بلا حرج۔ اور اسی طریقے سے عشاء کی نماز کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ کچھ نفل پڑھیں تو بہتر نوافل میں ہے صلاۃ التسبیح، اس کا طریقہ اب یہاں پر بتانے کا موقع نہیں ہے، لہذا صلاۃ التسبیح کی نماز جو ہے آپ جتنا جلد ہو سکے، یعنی عشاء کی نماز کے بعد فوراً جو ہے سنت نفل سے فارغ ہونے کے بعد پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ 12-1 بجے کے بعد ہو سکتا ہے کاہلی ہو، سستی ہو، نیند کا غلبہ ہو، چونکہ 300 مرتبہ تسبیح پڑھنی ہوتی ہے تو پڑھنے میں گڑبڑی ہو سکتی ہے، تو لہذا آپ جو ہے پہلے ہی صلاۃ التسبیح پڑھ لیں۔ اس میں جو ہے میں خاص طور سے میں اس بات کی تاکید کرتا ہوں، اگر آپ کے ذمہ قضا نماز پہلے سے ہے، کبھی پڑھے کبھی نہیں پڑھے، بہت ساری نماز ہمارے ذمہ قضا ہے، تو نفل پڑھنے سے لاکھ نہیں بلکہ کروڑ بہتر آپ کے لیے ہے کہ آپ قضا نماز پڑھے، نفل نہ پڑھے۔ اللہ نفل کے بارے میں نہیں پوچھیں گے، لیکن آپ کے ذمہ جو قضا نماز ہے اس کے بارے میں پوچھو گی۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہے کہ آپ کو پوری رات اگر عبادت کرنے کا دل کر رہا ہے کہ میں پوری رات عبادت کروں، تو جو نماز آپ کے ذمہ قضا ہے، مختصر یہ ہے کہ آپ جلدی سے پہلے جو ہے آپ نیت کر لیجئے، اللہ جو میری فجر کی نماز جو پہلے چھوٹی میں وہ نماز پڑھ رہا ہوں، اسی طریقے سے ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، اور عشاء میں 4 فرض اور 3 جو ہے وتر جو ہے پڑھ کر گئے، گویا کہ ایک دن کی نماز 20 رکعت ہو گئی، تو ایک دن کی نماز پڑھ لیجئے قضا، 2 دن کی پڑھ لیجئے، 10 دن کی پڑھ لیجئے، آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، آپ جتنی نماز پڑھنا چاہے قضا، جتنے دنوں کی قضا نماز پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں۔ اگر الحمدللہ آپ کے ذمہ جو ہے قضا نماز نہیں ہے، بالغ ہونے کے بعد الحمدللہ آپ نماز کا پابند ہے، نماز پڑھتے ہیں، تو لہذا پھر آپ جو ہے شوق سے نفل پڑھیے، تہجد پڑھیے، کوئی حرج نہیں ہے۔ تو عشاء کی نماز کے بعد جو ہے آپ صلاۃ التسبیح بھی پڑھ سکتے ہیں، نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، یا اسی طریقے سے بہتر میں نے کہا کہ جو چھٹی ہوئی نماز ہے آپ اس کو مکمل کریں۔ اسی طریقے سے آپ قرآن اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر جو ہے رات میں جو ہے عشاء کی نماز کے بعد آپ سورہ یاسین کی تلاوت کر سکتے ہیں، سورہ الف لام میم سجدہ 21ویں پارے میں اس کی تلاوت کیجئے، اور اسی طریقے سے سورہ ملک ہے اس کی تلاوت کیجئے، سورہ دخان وغیرہ ہے اس کی تلاوت کیجئے۔ بہرحال یہ سب ایسی صورتیں ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزانہ کا معمول تھا، لہذا ہم نے شب رات کے نام پر نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہمیشہ کا معمول تھا، اللہ ماشاءاللہ کبھی چھوڑ دیے ہوں گے تو الگ سی بات ہے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب صورتیں جو ہے جب تک پڑھ نہیں لیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر تشریف نہیں لاتے، لہذا آپ اگر ایسے دنوں میں نہیں پڑھتے ہیں تو یہ جو ہے آپ اس رات میں جو ہے شب برات یا شب قدر وغیرہ ہو تو آپ اس میں تلاوت کر سکتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے جو ہے آپ جو ہے مکمل رات جو ہے آپ عبادت میں، پھر اس میں جو ہے آپ چھوٹی تسبیح مطلب جو ہے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اور کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح کے جو بھی ذکر ہو اذکار ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی مخصوص عمل، کوئی مخصوص طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ لہذا تہجد کی نماز ہے تو وہ بھی آپ 2 رکعت کر کے 4 رکعت پڑھ لیجئے، 8 پڑھ لیجئے، 12 پڑھ لیجئے، کوئی مشکل نہیں ہے۔
اور روزے کی بھی نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ میں کل کا روزہ رکھوں گا. تو اس طرح جو ہے آپ کی پوری رات انشاءاللہ آپ گزاریں گے تو آپ کی بہتر سے بہتر گزرے گی، اور گویا کہ سنت کے مطابق جو ہے آپ رات گزاریں گے تو انشاءاللہ. اور خاص طور سے اہتمام کریں کہ عشاء کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز اور فجر کی نماز، ساری نماز جو ہے جماعت سے پڑھیں مرد حضرات، اور عورتیں بھی ہیں تو اس کو بھی اپنے وقت کے اذان ہوتے کے ساتھ ہی نماز کی فکر کریں. اور زیادہ سے زیادہ جو ہے دعا بھی مانگیں، استغفار بھی کریں. اور اسی طریقے سے آپ سے اگر عبادت نہ ہو سکے تو اللہ کے واسطے اس رات میں کوئی گناہ بھی نہ کرے، غیبت نہ کرے، چغلخوری نہ کرے، گپ نہ مارے، اور وقت کو ضائع نہ کرے. اللہ کے واسطے یہ سب چیزیں نہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.